السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ کے سامنے ہماری بہن ایک سچی گواہی دیتے ہیں, وہ آپ غور فرمائیں. بولیے بہن. میری بہن کا کریٹینین لیول بہت بڑھ گیا تھا, دوا خانے میں رکھنے کے بعد ڈائلیسس بولے وہ لوگ, لیکن الحمدللہ حکیم صاحب کی دوا سے ہی شفا ہو گئی. کریٹینین لیول ایکول ہو گیا, برابر ہو گیا. جی ہاسپٹلوں میں بہت دکھائے تھے آپ نے؟ دو تین ہاسپٹلوں میں دکھایا, لیکن کہیں بھی فاقہ نہیں, وہاں حکیم صاحب کی دوا. اچھا جی, اچھی بات, اچھی بات. دوستو بھائیوں, کیونکہ کلونجی ایک ایسی چیز ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے کلونجی کے بارے میں بتلا دیے. آج لاکھوں آدمی صرف اس کلونجی کی حدیث کو سامنے رکھ کے اسلام کو قبول کر رہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا رہے, آخری کتاب پر ایمان لا رہے. دوستوں کیونکہ کلونجی کی کیسی بات ہے, ہمارے آپ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے کوئی ماسٹر نہیں تھے, وہ کوئی اسکول میں تعلیم نہیں حاصل کیے تھے, کوئی کالج میں نہیں پڑھے تھے, تو ایسے انسان ایک ایسی بات بتلا دیے قیامت تک کے لیے کہ کلونجی کو اپنی عادت میں رکھ لو, ہر بیماری سے بچو گے. موت ایک پکڑے گی, موت کے علاوہ کوئی بیماری نہیں پکڑتی, یہ اللہ کے رسول بتلا دیے. دوستو آج ہزاروں لاکھوں ڈاکٹر بول رہی ہیں بات, کلونجی ایک ایسی چیز ہے ہر بیماری دفع ہو جاتی ہے, ہر کوئی بیماری نہیں پکڑتی بول کر آج ہزاروں لاکھوں جو ہے ڈاکٹر حکیمہ شہادت دے رہے. دوستوں اسے سامنے رکھ کے آخر پیغمبر پر ایمان لانا, ایشور اللہ پر, ایک اللہ پر ایمان لانا, صرف ایک حدیث کو سامنے رکھ کر. دوستوں بھائیو, آپ بھی کلونجی کو ہمیشہ اپنی عادت میں رکھو, اور کلونجی اور میتھی اور اسے پیس لو اور شہد میں ڈال لو, تھوڑا تھوڑا اپنے بچوں کو بھی کھلاؤ, اپنے ماں باپ کو کھلاؤ, خود کھاؤ, اپنی عادت میں رکھ لو. انسان عادت میں کیا کیا کی رکھ لیتا ہے مرنے کے واسطے, گٹکا, پان پرا, بیڑی سگریٹ, شراب, ہاں شراب, برانڈی, کیا کیا بری عادتیں ڈالتا ہے مرنے کے لیے. وہ عادتوں میں مر گیا تو جہنم کو جاتا ہے, وہی اچھی عادتیں ڈال لو. اللہ رب العزت قرآن میں فرمایا سورہ نحل آیت نمبر 60:9 میں, اے انسانو میں تمہارے لیے شہد کو دوا بنا کر دیا ہوں. شہد دوا ہے, قدرتی دوا, ہر بیماری کو دفع ہونے کی دوا. تو شہد ہمیشہ اپنے ہاتھ میں ڈال کر چاٹتے رہو, جب بھی کھانا کھاتے ہو ہاتھ میں شہد ڈال کے چاٹ لو, ہضمات کے لیے, میدے کے لیے, کڈنیا کے لیے, ہارٹ کے لیے مفید ہے شہد. دوستو لوگوں کو شہد کا فائدہ معلوم نہیں ہے, اگر شہد کا فائدہ معلوم ہو جاتا لاکھوں روپے ہو جاتی کہ جی شہد, معلوم نہیں بول کر 500, 600, 1000 کو مل رہی ہے شہد. میرے دوستوں بھائیوں, شہد کو استعمال کرو, کلونجی استعمال کرو, ہمیشہ بیماریوں سے بچ کے رہیں گے, باغ سلامت ہے, پھول کھلتے رہیں گے, آپ کی میری زندگی سلامت ہے, انشاءاللہ 5 لاکھ ملتے رہیں گے. میرا فون نمبر ہے 9343560908. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.